بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم میرے محترم ناظرین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل حکمت اور روحانیت کے راز۔ آج کی ہماری اس ویڈیو کا موضوع ایسی خواتین و حضرات کے لیے ہے جن کے ہاتھ اور پاؤں میں جلن ہوتی ہو۔ عموماً اکثر لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ یہ مسئلہ زیادہ تر بڑی عمر والے لوگوں میں پایا جاتا ہے، لیکن اب تو اس مسئلے میں نوجوان بھی شامل ہیں۔ ان مسائل میں مرد و خواتین کو رات کے وقت زیادہ پریشانی ہوتی ہے، جبکہ وہ سونے کے لیے لیٹتے ہیں تو ہاتھ اور پاؤں کی جلن انہیں بری طرح تنگ کرتی ہے، اور بعض اوقات یہ مسئلہ سردیوں میں بھی جاری رہتا ہے، جس کی وجہ سے اکثر لوگ ٹھنڈی غذائیں استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس سے وقتی فائدہ تو ہو ہی جاتا ہے۔ ہاتھ اور پاؤں کی جلن کی وجہ سے پریشان حال لوگوں کے لیے یہ ٹوٹکا بہت ہی زیادہ کارآمد ہے۔ اس تکلیف اور پریشانی سے بچنے کے لیے کم از کم 6 عدد مالٹے لیں، ان کو رات کو چھیل کر ان پر نمک اور کالی مرچ لگا کر اوس میں رکھ دیں۔ اور مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل حکمت و روحانیت کے راز کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں اس گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ شکریہ۔ اور اوس میں رکھنے کی خاص وجہ یہ ہے کہ رات یا صبح کے وقت جو پانی کے قطرے گرتے ہیں وہ بھی ان پر پڑیں، اور صبح کے وقت نہار منہ کھا لیں، اور اس کے کم از کم 2 گھنٹے بعد آپ ناشتہ کریں۔ انشاءاللہ چند دن چند ہفتوں کے استعمال سے آپ کو اس بیماری سے نجات مل جائے گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے میں اپنے محترم ناظرین سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔